أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله، وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. محترم ناظرین و ناظرات، کچھ دنوں قبل ایک غیر دانش مندانہ اور ایک غیر ذمہ دارانہ بیان پارلیمنٹ سے ایک شخص کی جانب سے آیا، وہ ہم نے بھی سنا اور آپ نے بھی سنا. سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ متعلق کیا گیا، دہشت گردی کو سلفیت کے ساتھ جوڑا گیا، سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑا گیا، اور یہ بات کہی گئی کہ سلفیت ہی سے ہندوستان کے اندر دہشت گردی پائی جاتی ہے. میرے بھائیوں، اس بیان کو لے کر کے مختلف افکار، مختلف اقوال، مختلف باتیں ہمارے پاس آئیں، آپ نے بھی سنی اور ہم نے بھی سنی. یہاں پر ہمارے کچھ سلفی بھائیوں سے ایک غلطی یہ بھی ہو رہی ہے کہ میں نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ اس شخص کو گالیوں کا نشانہ بنا رہے ہیں، دشنام ترازیوں کا نشانہ بنا رہے ہیں، لعنت کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ عمل خود سلفیت کے خلاف ہیں، جو لوگ بھی ایسا عمل کر رہے ہیں. کیونکہ ہمیں سلفیت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سکھایا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا لعانا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی کو گالی دینے والے نہیں تھے، کسی کو برا بھلا کہنے والے نہیں تھے، کسی کے اوپر لعنت کرنے والے نہیں تھے. آج اگر ایک غیر دانش مندانہ، غیر ذمہ دارانہ بیان آیا ہے تو ہم نے اپنی سلفیت کو چھوڑ دیا. ہم اس کو طعن اور تشنیع کا نشانہ بنا رہے ہیں، ہم اس کو گالی دے رہے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا، میرے خیال سے اس واقعے میں ہمارے لیے مثبت پہلو بہت زیادہ ہے. اب جب کہ سلفیت کو تمام لوگوں کے سامنے بیان کیا گیا اور اس کو ایک غلط چیز کے ساتھ جوڑ کر کے دکھایا گیا، تو ہمارے لیے سب سے بہترین موقع ہے کہ ہم سلفیت سے لوگوں کو متعارف کرائیں، منہج سلف کیا ہوتا ہے لوگوں کو اس سے آگاہ کرائیں. کیونکہ اب اس بیان کے بعد لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے ہیں، اب اگر آپ سلفیت کی بات کریں گے تو لوگ غور سے سنیں گے. تو اس میں مثبت پہلو اور بہترین پہلو ہمارے لیے یہ ہے کہ اب ہم سلفیت کو دوسرے لوگوں کے سامنے بیان کریں، اس کی نشر و اشاعت کریں. میرے بھائی اور دوستو، میں نے شروع ہی میں کہا کہ یہ غیر ذمہ دارانہ بیان تھا. سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑنا یہ اسی طریقے سے تھا کہ اگر کوئی شخص کہے کہ قرآن کریم دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے، حالانکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، یہ قرآن تمہارے لیے تمہارے رب کی جانب سے نصیحت ہے، وہودن اور ہدایت کا ذریعہ ہے، وشفا اور شفا کا ذریعہ ہے، ورحمتا للمحسنین اور تمام لوگوں کے لیے رحمت ہے. دہشت گردی اور سلفیت کو دہشت گردی سے جوڑنا یہ اسی طریقے سے ہے جیسے قصاص کو غیر انسانی اور غیر اخلاقی عمل قرار دیا جائے، حالانکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، ولکم فی القصاص حیاء، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑنا یہ اسی طریقے سے ہے جس طریقے سے ہر نبی کی قوم نے اپنے نبی کو یہ کہا کہ جب سے تم ہمارے یہاں پر آئے، جب سے نحوست آئی ہے، جب سے دہشت گردی آئی ہے، جب سے بد امنی پھیلی ہے. حالانکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جا بجا اس بات کو ذکر کیا کہ جب جب کسی قوم کی طرف نبی آیا تو اس نے امن اور شانتی پورے قوم کے اندر پھیلا دی، پورے بستی کے اندر پھیلا دی. تو سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑ کر کے دیکھنا یہ ایک غیر دانش مندانہ اور ایک جاہلانہ حرکت ہے، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. آئیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سلفیت ہے کیا، جس سلفیت کے بارے میں لوگ اتنے غلط فہمی میں مبتلا ہیں، جس سلفیت سے لوگوں کو ڈر لگتا ہے، وہ سلفیت ہے کیا. سلفیت کیا ہے؟ سلفیت ایک منہجی زندگی ہے، سلفیت زندگی کا قانون ہے،
سلفیت ہی اسلام اور ایمان اور احسان ہے، سلفیت ہی دین ہے، سلفیت ہی اطاعت رسول اور اطاعت اللہ ہے، سلفیت ہی میں ہر شخص کے لیے راحت اور ہدایت ہے، سلفیت ہی امن اور شانتی کی راہ پر لے کر کے جاتا ہے۔ الغرض سلفیت کے اندر وہ ساری خوبیاں اور وہ ساری خوبصورتیاں موجود ہیں جو ایک اندھا انسان نہیں دیکھ سکتا۔ سلفیت کے ساتھ دہشت گردی کو جوڑنا، سورج کو یہ طعنہ دینا ہے کہ تجھ سے روشنی نہیں آتی، چاند کو یہ طعنہ دینا ہے کہ تو ہمیں راہ نہیں بتاتا، ستاروں کے اوپر یہ الزام لگانا ہے کہ ہم ان کے ذریعے سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا پاتے، یہ مثال ہے سلفیت کے ساتھ دہشت گردی کو جوڑنے کی۔ سلفیت صحابہ کرام کے منہج کو کہتے ہیں، سلفیت سلف سے ماخوذ ہے۔ سلف کس کو بولتے ہیں؟ ان تمام لوگوں کو سلف کہا جاتا ہے، ان تمام صحابہ کرام کو، تابعین کو، تبع تابعین کو، جنہوں نے کتاب اور سنت کو اپنا منہج بنایا، اور اسی سلفیت کی اتباع سے ہم نجات پا سکتے ہیں، جنت میں جا سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر اس طریقے سے تمہارا ایمان ہوگا جس طریقے سے تمہارے سلف کا ایمان تھا، صحابہ کرام کا ایمان تھا، تو تم ہدایت پر رہو گے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر تم نے صحابہ کرام کے منہج سے، سلفیت سے ذرہ برابر بھی ادھر ادھر اعراض کیا، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، تم اختلاف میں پڑ جاؤ گے۔ سلفیت وہ ہے جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو رسول کی مخالفت کرتا ہے اور مومنوں کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی اتباع کرتا ہے، سلفیت کو چھوڑتا ہے، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا، ہم اس کو ادھر ہی ڈھکیل دیتے ہیں جس طرف وہ جانا چاہتا ہے، وَنُسْلِهِ جہنم، اور آخرت میں ہم اس کو جہنم کے اندر داخل کر دیتے ہیں۔ سلفیت وہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں فرمایا خیرکم قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد آنے والے تابعین کا زمانہ ہے، اس کے بعد آنے والے تبع تابعین کا زمانہ ہے۔ سلفیت صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین کو کہا جاتا ہے، ان کے راستے کے اتباع کو کہا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی جگہوں پر اس بات کا حکم دیا کہ اگر تم نے اپنے سلف کی اتباع نہیں کی تو تم گمراہ ہو جاؤ گے، تم ہدایت پر کبھی نہیں رہ سکتے۔ اور آج سلفیت کے بارے میں ایک بڑا الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ یہ سلفیت بعد کی ایجاد ہے۔ امام احمد بن حنبل نے، علامہ ابن تیمیہ نے، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے، ان لوگوں نے سلفیت کو ایجاد کیا ہے۔ حالانکہ سلفیت تو صحابہ کرام سے چلی آ رہی ہے، سلفیت کی تعلیم تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، سلفیت کی تعلیم ہمیں تمام ان ائمہ کرام نے دی ہے جنہوں نے کتاب اور سنت کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا تھا، انہوں نے ہمیں سلفیت سکھائی ہے۔ عطا ابن ابی رباح رحمہ اللہ نے ابن جریج رحمہ اللہ سے کہا، گھوڑے کے مسئلے میں ان سے بحث ہوئی تھی کہ گھوڑے کا گوشت کھانا جائز ہے یا جائز نہیں ہے، عطا ابن ابی رباح رحمہ اللہ نے کہا کہ سلف اس کو جائز قرار دیتے ہیں۔ ابن جریج نے پوچھا کہ سلف سے مراد کون ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام؟ انہوں نے کہا بالکل، صحابہ کرام ہی تو سلف ہیں۔ اسی طرح سے امام اوزاعی رحمہ اللہ نے فرمایا واتبع سبیل سلفک الصالح، اپنے سلف صالح کی اتباع کرو۔ یہ عطا ابن ابی رباح اور یہ عبد الملک ابن عبدالعزیز ابن عبدالعزیز ابن جریج، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے سلفیت کو ہم تک پہنچایا ہے، یہ امام احمد بن حنبل سے پہلے کے ہیں، ان لوگوں نے سلفیت کو ہمارے سامنے بیان کیا۔ آج یہ طعنہ دیا جاتا ہے کہ سلفیت بعد کی ایجاد ہے۔ میرے بھائیوں، سلفیت ہی میں نجات ہے، سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑ کے دیکھا جاتا ہے، حالانکہ میں یہ بتاؤں کہ سلفیت ہی نے لوگوں کو صحیح اسلام سمجھایا ہے۔ آج یہ بات کسی سے عیاں نہیں، آج یہ بات کسی سے مخفی نہیں ہے، کسی سے پوشیدہ نہیں ہے کہ آج کون دہشت گردی کے نعرے لگاتا ہے، دہشت گردی کے بارے میں کون باتیں کرتا ہے، یہ چیزیں کسی سے مخفی نہیں ہیں۔ سلفیت تو یہ ہے جس نے حاکم کے خلاف بغاوت کرنے کو دہشت گردی قرار دیا ہے۔ سلفیت تو وہ ہے جسے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں سکھایا، جب حجاج ابن یوسف کی شکایت کی گئی اور کہا گیا کہ حجاج ابن یوسف ہمارے اوپر اتنا ظلم کرتا ہے، آپ اس کے خلاف بغاوت کیوں نہیں کرتے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اصبروا، صبر کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کا حکم دیا ہے۔ یہ سلفیت ہے، سلفیت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ کسی بھی حاکم کے خلاف بغاوت نہیں کرنا چاہیے، الا یہ کہ شروط موجود ہوں، اور وہ شروط اتنے کڑے ہیں کہ وہ شروط آج پائے نہیں جاتے۔ سلفیت میں یہ بھلائیاں ہیں، سلفیت کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑ کے دیکھا جاتا ہے۔ استغفر اللہ العظیم، ان لوگوں نے کبھی بھی سلفیت کو پڑھا نہیں ہے، سلفیت کے مقصد کو نہیں جانتے، سلفیت کے معنی کو نہیں جانتے۔ اگر اللہ کی قسم وہ سلفیت کو ایک مرتبہ پڑھ لیں اور سمجھ لیں تو پوری اپنی زندگی سلفیت کے پیچھے قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ اللہ سب کو ہدایت دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔